مصطفیٰ جانِ رحمت تیرا کو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت تیرا کو سلام۔ ہم نے سمجھا نہ تھا آپ کا مرتبہ، ایک ولی نے مگر ہم پہ سارے آدمی ایک بار من ہی من میں لو اللہ شریف پڑھ لو تاکہ فاتحہ اللہم صلی اللہ سیدنا پروردگار بادشاہ بندہ نواز پیارے نبی کے سب سے اس جلسے کو قبول فرما، جس نے کسی طرح کا حصہ لیا سب کو اجر عظیم عطا فرما۔ مولا اسی کے پاک کے صدقے میں ہم سب کے ماں باپ بھائی بہن بیوی بچے زندہ ہو کے مردہ سب کی مغفرت، یا اللہ بابا بخاری کے فیضان سے ہم سب سنیوں کو مالا مال فرما دے، مالا مال فرما دے۔ مولا تبارک اللہ اس کا سباب حضور کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، حضور کے صدقے میں جتنے سنی جنتی گزرے سب کے ارواح کو عطا فرما، بالخصوص صحابہ کرام شہداء کرام اولیاء اعظام یا اللہ پیارے نبی کے صدقے میں سب کی مغفرت فرما، جتنے سنی مر گئے ہیں یا زندہ ہیں سب کی مغفرت فرما، بالخصوص مرحوم محمد ان کا انتقال ہو گیا، مولا ان کی قبر میں رحمت و نور عطا فرما، مغفرت فرما، جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، عرفات البلیاس سے محفوظ فرما۔ اللہم انا نعوذ من وقع السفر والتسقط الى مر وعذاب القبر ومن شر بواق الدهر ومن شر ما يلوذ في الليل ومن شر ما يلوذ في النهار۔ مولا تعالیٰ جتنے سنی مدرسے ہیں سب کو ترقی عطا فرما، بالخصوص کعبۃ قادر شریف میں جو اہل سنت کا ادارہ ہے، مولا اس کو تین دونی رات چوگونی ترقی عطا فرما، یہاں کے طلبہ علماء میں تمام افہام و تفہیم کا خوب خوب مادہ عطا فرما، اور عوام اہل سنت کو ان کی عزت کرنے کی توفیق۔ اللہم اغفر لنا ولوالدینا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان، اللہم انا نعوذ بک من وقع السفر والتسقط الى مر وعذاب القبر ومن شر بواق الدهر ومن شر ما يلوذ في الليل ومن شر ما يلوذ في النهار۔ ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا عليه وسلم تسلیما۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين ورب العالمين بحق لا اله الا الله سبحان الله۔ شرنی کا انتظام ہے، آپ لوگ شرنی دیکھ لیں۔